السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترم پیارے دوستو یہ ویڈیو ادارے کی طرف سے بن رہی ہے الحمدللہ ولیا گاؤں میں جن بھائیوں کے والد صاحب مرحوم کے سال ثواب کے لیے ولیا گاؤں میں اسکول کے اندر جو بور ہوا تھا الحمدللہ وہ مکمل ہو چکا ہے ماشاءاللہ یہ دیکھیں جی پانی کتنا زبردست آ رہا ہے ماشاءاللہ یہاں تقریباً 70-80 بچیوں اور بچے پڑھتے ہیں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب ان کے والد صاحب مرحوم کی روح تک پہنچائے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے محترم پیارے دوستو پانی کا صدقہ جو ہے یہ بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے جتنے بھی انشاءاللہ ان کے ساتھ تعاون ہوگا اللہ رب العالمین آپ کے مال جان میں برکتیں نصیب فرمائے گا دنیا اور آخرت میں کامیابی اور ترقی نصیب فرمائے گا آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ